कुछ ऐसे सवाल होते हैं जो सुनने में तो आम लगते हैं लेकिन उनके पीछे नीयत आम नहीं होती। कुछ लोग आपसे सवाल करते हैं इसलिए नहीं पूछते, इसलिए सवाल नहीं करते कि वो आपको समझना चाहते हैं, बल्कि इसलिए पूछते हैं कि वो आपको परख सकें। और सबसे खतरनाक बात ये है कि हम अक्सर खुद ही सब कुछ उन्हें बता देते हैं। आज मैं आपको ऐसे सवालों के बारे में बताऊंगी जिनका जवाब देना कभी-कभी आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। मुझे सबसे पहले ये बताएँ कि आप सबकी ईद कैसी गुज़री? मेरी ईद अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी गुज़री, बच्चों के साथ, फैमिलीज़ के साथ। इनकी हम फूफो की तरफ गए, वहाँ पे एन्जॉय किया, मिलकर बैठकर सबने खाना खाया और बाहर भी गए। और इनकी खाला की तरफ भी गए थे, इनके साथ भी हम मिलकर आए थे, तो काफ़ी अच्छा लगा और हमें काफ़ी मज़ा भी आया। तो आप भी मुझे लाज़मी बताइएगा कि आप कहाँ-कहाँ गए और किसके घर गए थे, एन्जॉय किया आपने ईद को? मुझे ये लाज़मी बताइएगा। आज का जो टॉपिक है ना वो बहुत ज़्यादा ख़ास है, वो जो मैंने शूट किए हैं क्लिप वो भी आपके साथ मैं वीडियो शेयर करती हूँ और साथ-साथ हम टॉपिक को भी शेयर करते हैं। चलिए हम टॉपिक की तरफ चलते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहला सवाल जो लोग अक्सर ये करते हैं और हम इसे इग्नोर करते हैं कि वो सवाल ये है कि आप आजकल क्या कर रहे हैं? ये सवाल बज़ाहिर बहुत आम लगता है लेकिन इसके पीछे एक मुवाज़ना छुपा होता है, उनकी नीयत छुपी होती है। लोग ये जानना चाहते हैं कि आप इस वक़्त कहाँ खड़े हैं? आपकी ज़िंदगी जो है ना किस सिमत जा रही है? आप किस हाल में हैं, किस कंडीशन में हैं? तो आप क्या करते हैं अनजाने में आप अपनी ज़िंदगी की डिटेल को खोलकर अगले बंदे के सामने रख देते हैं। आप हर छोटी-बड़ी बात, अपनी ज़िंदगी के मसले-मसाइल, अपनी ज़िंदगी के मामलात, हर चीज़ आप डिस्कस कर देते हैं उनके एक सवाल करने पर। आप अपनी पूरी ज़िंदगी उनके सामने ऐसे खोलकर रख रख देते हैं जैसे खुली किताब है और यही वो चीज़ है जो बाद में आपके लिए मसला बन सकती है। क्योंकि वो लोग सवाल ही इस नीयत से करते हैं जो हासदीन होते हैं ना, वो सवाल ही इस वजह से करते हैं कि वो जानना चाह रहे होते हैं कि आपकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है। वो तजस्सुस में होते हैं कि ये ज़िंदगी में क्या कर रहे हैं या इनकी क्या प्लानिंग है या इनकी ज़िंदगी अच्छी चल रही है या सैड चल रही है या किसी सूरत में भी वो आपको हर तरह से परखने की पूरी कोशिश करते हैं। दूसरा सवाल ये है कि आप कितना कमा लेते हैं? ये सवाल अक्सर हसद की बुनियाद पर पूछा जाता है। लोग आपकी आमदनी जानकर आपको अपने साथ जो है ना कंपेयर करते हैं। आप जो मेरे कुछ बहन-भाई इतने सादा होते हैं कि वो लोगों की नीयत को जाँच ही नहीं सकते। वो लोगों की नीयत को पढ़ ही नहीं सकते कि लोग उनके साथ क्या करना चाह रहे हैं वो या वो ऐसा सवाल अगर कर रहे हैं तो वो क्यों कर रहे हैं? वो जानने की कोशिश ही नहीं करते। वो क्या करते हैं कि जो कुछ उन्होंने सवाल किया होता है आमदनी के बारे में वो सारा कुछ उनको वैसे का वैसे ही बता देते हैं। ऐसे लोग क्या करते हैं कि वो जब आपकी आमदनी के बारे में उन्हें पता चल जाता है, तो वो फ़ौरन से अपने साथ आपकी आमदनी को फ़ौरन कंपेयर करने की कोशिश करते हैं। अगर आप उनसे आगे हों, तो वो बेचैन हो जाते हैं और अगर आप पीछे हों, तो वो आपको कम समझने लगते हैं। दोनों सूरतों में ये सवाल आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं होता। तीसरा सवाल जो अक्सर होता है कि आप इतने खुश कैसे रहते हैं? ये सवाल सुनने में तो पॉजिटिव ही लगता है, मस्बत ही लगता है, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होता। कुछ जलने वाले लोग जो होते हैं ना, जो हासिदीन लोग होते हैं, जो आपसे जल रहे होते हैं,
تو وہ اس طرح کے سوال آپ سے لازمی ہی کریں گے۔ وہ اس لیے پوچھتے ہیں کہ کیونکہ وہ آپ کی خوشی کو سمجھ نہیں پاتے کہ آپ کس وجہ سے خوش ہیں، آپ اتنے خوش کیسے ہیں؟ وہ سمجھ ہی نہیں پاتے کہ آپ اتنے خوش کیسے ہو سکتے ہیں؟ وہ برداشت ہی نہیں کر پاتے اور وہ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آخر آپ کے پاس ایسا کیا ہے جو ان کے پاس نہیں ہے؟ وہ اس تجسس میں ہی لگے رہتے ہیں کہ یہ انسان پتہ نہیں کیوں اتنا خوش ہے، یہ اپنی لائف میں اتنا آگے کیسے بڑھ رہا ہے یا اپنی لائف میں اتنا ہیپی کیسے ہے، اس کی لائف میں اتنا سکون کیوں ہے؟ وہ یہ برداشت ہی نہیں کر پاتے۔ تو یہ سوال جو ہے نا وہ آپ سے کرتے ہیں کیونکہ وہ جاننا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ کیسے خوش ہیں یا آپ کس وجہ سے خوش ہیں، تو وہ یہ جاننے کی پوری کوشش کریں گے۔ چوتھا سوال جو ہے نا وہ یہ ہے کہ آپ کو یہ سب کیسے ملا؟ یہ سوال اکثر آپ کی محنت کو کم کرنے کے لیے ہوتا ہے، جیسے آپ کی کامیابی کوئی قسمت کا کھیل ہو، نہ کہ آپ کی محنت کا نتیجہ۔ آپ کی کامیابی کی ویلیو کو کم کرنے کی کوشش ہوتی ہے کہ یہ سوال جو لوگ اکثر کرتے ہیں نا کہ یہ سب آپ کو کیسے ملا؟ کیونکہ آپ تو محنت کر رہے ہیں، آپ کی نیت صاف ہے، جی جان سے آپ محنت لگا کر تو پھر آپ یعنی کہ وہ چیزوں کو حاصل کرتے ہیں، کسی منزل پر پہنچتے ہیں تو پھر ہی وہ سب کچھ ملتا ہے۔ تو اکثر لوگ یہ سوال اس لیے کرتے ہیں کہ انہیں آپ کی محنت پر نا یقین نہیں ہو رہا ہوتا کہ یہ سب آپ کیسے حاصل کر لیے، یہ سب کچھ آپ کو کیسے آسانی سے مل گیا۔ لیکن وہ آپ کی محنت کو نا نہیں دیکھ رہے ہوتے، وہ صرف اس چیز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ سب آپ نے کیسے حاصل کر لیا۔ میں یہ کہتی ہوں کہ اگر آپ کی نیت سچی ہے نا تو آپ ہر منزل کو آسانی سے پا سکتے ہیں، لیکن اس میں آپ کی محنت ہونا، آپ کی سچی لگن ہونا اور سچی نیت ہونا یہ لازمی ہے۔ جب آپ کی نیت صاف ہے نا تو آپ ہر طرح کی مشکل سے مشکل منزل کو بھی طے کر لیں گے۔ تو جو حاسدین ہوتے ہیں نا انہیں یقین نہیں آ رہا ہوتا کہ آپ اتنی محنت بھی کر رہے ہیں، لیکن وہ یہ دیکھتے ہیں کہ اس نے یہ سب کچھ کیسے پا لیا، اس نے یہ سب کچھ کیسے حاصل کر لیا۔ لیکن وہ ایسا سوال کریں گے جو آپ کی محنت کو اگنور کریں گے اور ان چیزوں کی طرف وہ فوکس رکھیں گے۔ پانچواں سوال ہے کہ کیا آپ واقعی خوش ہیں؟ یہ سوال بظاہر فکر کو ظاہر کرتا ہے، لیکن بعض اوقات اس کے پیچھے شک یا حسد ہوتا ہے۔ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں یہ اتنی خوشی کیوں ہے؟ کوئی نہ کوئی کمی وہ آپ کی زندگی میں تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ یہ جاننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتے کہ آپ واقعی ہی خوش ہو سکتے ہیں، کیونکہ انہیں یقین ہی نہیں آ رہا ہوتا کہ آپ اپنی زندگی میں بہت زیادہ خوش ہیں، تو وہ یقین ہی نہیں کر پاتے۔ زندگی کا ایک اہم اصول یہ ہے کہ ہر سوال کا جواب دینا جو ہے نا وہ ضروری نہیں ہوتا۔ کچھ لوگ جان بوجھ کر آپ کو احساس کمتری کا شکار دلانے کے لیے آپ سے اس طرح کے سوال کرتے ہیں، یا آپ کو اپنے اندر کمی دلوانے کے لیے آپ سے جیلس فیل ہوتے ہیں، آپ کی خوشی ان سے برداشت نہیں ہوتی، تو یہ جان بوجھ کر اس طرح کے سوال بار بار آپ سے کرتے ہیں۔ دیکھیں کچھ سوال ایسے ہوتے ہیں جنہیں نظر انداز کرنا ہی بہتر ہوتا ہے، جس میں آپ کا فائدہ ہوتا ہے۔ ہر انسان آپ کی زندگی کے ہر پہلو کو جاننے کا حق نہیں رکھتا۔ ایک سمجھدار انسان یہ چاہتا ہے کہ کیا کہاں بولنا ہے اور کہاں خاموش رہنا ہے۔ دیکھیں اس طرح کے حاسدین جو لوگ ہوتے ہیں نا وہ جان بوجھ کر آپ کی زندگی میں انٹرفیئر کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو آپ اپنی زندگی کے معاملات جو بھی ہے، خوشی ہے، جو بھی ہے باتیں آپ کی لائف میں، وہ آپ نہ ڈسکس کیا کریں ایسے لوگوں کے ساتھ، اور نہ ہی ان کے سوالوں کا اس طرح کے جواب دینے کی ضرورت ہے۔ ہمیشہ یاد رکھیں اپنی خوشیوں، اپنی کامیابیوں اور اپنی کمزوریوں کو ہر کسی کے سامنے ظاہر کرنا ضروری نہیں۔ جو لوگ واقعی ہی آپ کے ساتھ مخلص ہوتے ہیں نا وہ آپ سے سوال نہیں کرتے، وہ آپ سے سوال کم کرتے ہیں، وہ آپ کو سمجھنے کی کوشش جو ہے نا وہ زیادہ کرتے ہیں۔ اور جو لوگ سوال آپ سے زیادہ کرتے ہیں اور آپ کو پرکھتے ہیں وہ اکثر آپ کے قریب ہونے کے باوجود آپ کے نہیں ہوتے۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور اس کو اپنے پیاروں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے، اور
چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل کو لازمی سے سبسکرائب بھی کر لیا کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ بلاگ میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔